تمام پیٹ لور اور تمام برڈ لور سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے پہ آپ کو نوٹیفکیشن لازم مل سکے۔ السلام علیکم فرینڈس، تو کیسے ہیں آپ؟ تو آج ہم آپ کے ساتھ جو شیئر کرنے لگے ہیں وہ ہے مطلب بریڈنگ فارمولا ریبٹ کا اور جو ہے نا برڈ وغیرہ کا۔ تو برڈ کے لیے یہ ہے کہ آپ اسے گرینڈر میں گرینڈ کر لیں اچھی طرح، تو تب اسے دے سکتے ہیں، اور ریبٹ کے لیے یہ ہے تو ہم اسے ایسے ڈال دیں گے۔ تو میں نے تو یہ خود میں یوز کر رہا ہوں، بڑا ہی اچھا اور بڑا ہی جو ہے نا زبردست فارمولا ہے یہ بریڈ لینے کے لیے جو ہے نا فارمولا۔ تقریباً میرے ریبٹ جو ہے نا 3-4 مہینے سے بریڈ نہیں تھے دے رہے، تو جیسے میں نے یہ ان کو فیڈ ڈالی ہے، یہ مطلب فارمولا ڈالا ہے، تو انہوں نے جو ہے نا بریڈ دینا شروع کر دیا۔ تو انشاءاللہ میں بریڈ کی بھی جو ویڈیو ہے نا جو بنی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ جلدی شیئر کروں گا۔ تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور جو ہے نا گھنٹی کا جو آئیکن ہے اسے ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی میں آپ سے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن لازم مل سکے اور آپ ویڈیو ضرور دیکھ سکیں۔ السلام علیکم فرینڈ، آج ہم میرے ریبٹ کے لیے جو ہے نا وہ ایگ بوائل کرنے لگے ہیں۔ یہ ہم آگ لگا دیں گے، ہلکی آگ تھوڑی سی تیز کریں گے، اور اس میں یہ ایگ ڈال دیں گے۔ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے ایگ ڈال دیا ہے، ٹائم کے مطابق 15 منٹ بعد جو ہے نا ایگ اتار لیں گے۔ ہم یہ کرنے کا آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کرنے کو ہم کمرے میں ڈال لیں گے۔ یہ ہم نے جو ہے نا زیتون کا آئل لے لینا، زیتون کے آئل اس میں ڈال دینا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ زیتون کا آئل ہے، تو اس میں جو ہے نا کنک کو ہلکا براؤن کرنا ہے۔ انڈے کا چھلکا اتار رہی ہے اور اس کو کپ میں ڈال دیا میش کرنے کے لیے، اور اس کو اچھی طرح میش کریں گے۔ یہ ہم مکئی کے اندر ڈال دیں گے تھوڑا تھوڑا کر کے۔ اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم اپنے جو ہے نا سیٹ اپ پہ کلونی پہ آ گئے ہیں۔ تو فارمولا ہے بریڈنگ کے لیے
जो रैबिट जो है ना, मतलब फीमेल रैबिट को क्रॉस नहीं करते, उनके लिए और फीमेल के लिए भी बड़ा ज़बरदस्त है। तो ये डालते हैं, इनके आगे रखते हैं। और आप देख सकते हैं अगर ये ऐसे नहीं खा रहे तो कोई मसला नहीं है। प्लेट गर्म है इस वजह से इसके पास नहीं जा रहे, तो इधर डाल देते हैं। तो आपको दिखाते हैं, इसमें सारी इधर डाल दी है। मज़ीद जो है ना इसमें ये देखेंगे, चने चने का छिलका है, तूड़ी वगैरह है और चोखर है, तो ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे, इसमें अंडा और मकई सॉरी कनक वगैरह चने वगैरह ये रखना। ये बहुत ही जो है ना गर्म फार्मूला है, रैबिट मेल रैबिट फीमेल से बीज लेने का अच्छा फार्मूला। ट्राइपॉड से आज इसलिए वीडियो नहीं बना रहा क्योंकि वो मिक्स वगैरह करना था, तो इसलिए जो आपको दिखाने के लिए जो है ना ट्राइपॉड का इस्तेमाल नहीं किया। तो अब मैं इसको रखाता हूँ वापस। आप देख सकते हैं आप जो रैबिट हैं वो कितने खुश हो गए और कितने अच्छे अंदाज से खा रहे हैं। बाकी हवा भी बड़ी तेज़ चल रही है, टेम्परेचर मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये टेम्परेचर चेक करें, इनका 22 है और आउट का जो है ना 16 है।